होशाना टीवी देखने वालों को यीशु मसीह के नाम में मुबशरी अंजील अमरान मसीह का सलाम। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज इस वक्त के लिए कि खुदावंद ने हम सब की ज़िंदगी में ये वक्त बख्शा है। और आए मेरे साथ कलाम इलाही में से निकालें पहला समूएल उसका बाब नंबर 2 और उसकी आयत नंबर हम 25 पर आज खुसूसी तौर पर गौर करेंगे। और आज जिस टॉपिक पर मैं आपसे बात करना चाहता हूँ वो ये है शफायत। कलाम इलाही में यूं मरकूम है, अगर एक आदमी दूसरे का गुनाह करे तो खुदा उसका इंसाफ करेगा, लेकिन अगर आदमी खुदावंद का गुनाह करे तो उसकी शफायत कौन करेगा। आमीन। खुदा के कलाम पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदा हम सबको बरकत दे। आमीन। यहाँ पर दो बड़ी अहम बातें हैं। वो ये है कि अगर कोई शख्स जो है वो आदमी का गुनाह करे तो खुदा उसका क्या करेगा, इंसाफ करेगा। और यूं खुदा ने अपने नुमाइंदे जो है वो रवी ज़मीन पर जो है वो भेजे हुए हैं, अदालतें हैं। लेकिन याद रखें, अगर कोई शख्स खुदा का गुनाह करता है उसकी कौन शिफायत कर सकता है। अदालतों के अंदर वकालत करने के लिए लोग मौजूद हैं। अगर आदमी आदमी का गुनाह करे, लेकिन अगर कोई शख्स खुदा का गुनाह करे तो कौन उसकी शिफायत कर सकता है। ये बड़ा अहम एक नुक्ता है जिस पर हम बड़ी वजाहत से सीखेंगे। बाइबल मुकद्दस के अंदर बेशुमार अंबियाए मुरसलीन मौजूद हैं। वो याद रखें, वो शफायत नहीं कर सकते। अगर आदमी आदमी का गुनाह करे, हो सकता है कि वो जो दरमियानी होकर उनका इंसाफ करे, कासी होकर, लेकिन अगर कोई शख्स खुदा का गुनाह करता है तो कोई शख्स उसकी शफायत नहीं कर सकता। कलाम इलाही में से अगर हम हिजकिय्येल की किताब का मुताला करें तो बड़ी वजाहत के साथ लिखा है। उसका 14 नंबर बाब, उसकी आयत जब हम आयत नंबर 12 देखते हैं तो वहाँ लिखा है, और खुदावंद का कलाम मुझ पर नाज़िल हुआ कि ए आदमजात, जब कोई मुल्क सख्त खता करके मेरा गुनाहगार हो और मैं अपना हाथ उस पर चलाऊं और उसकी रोटी का आसा तोड़ डालूं और उसमें कहत भेजूं, उसके इंसान और हैवान को हलाक करूं, तो अगरचे ये 3 शख्स नूह और दानिएल और अयूब उसमें मौजूद हो तो भी खुदावन फरमाता है कि वो अपनी सदाकत से अपनी ही जान बचाएंगे। कोई नबी किसी शख्स की शफायत नहीं कर सकता अगर किसी शख्स ने खुदा का गुनाह किया है। यहां पर यह मरकूम है कि 3 अशखास अगर ये खड़े होकर अपनी बेटी के लिए, अपने बेटे के लिए, अजीज के लिए ये कहें कि जनाब इसे मुआफ़ कर दे, तो खुदावंद कहता है मैं मुआफ़ नहीं करूँगा। अगर नूह भी बचेगा तो फक्त अपनी ही सदाकत की वजह से बचेगा। अगर अयूब बचेगा तो वो भी अपनी सदाकत ही की वजह से बचेगा। इसका मतलब ये है कि बाइबल मुकद्दस के अंदर अंबिया भी किसी की शफायत नहीं कर सकते। फिर कौन है जिसकी शफायत से बनी नो इंसान हमेशा की जिंदगी पा सकता है, गुनाहों से छूट सकता है। दूसरा वाला, अगर हम किताब मुकद्दस में से ये देखें बुजुर्ग यिर्मयाह की किताब, तो उसके अंदर भी बड़े वाज़ेह अंदाज के अंदर लिखा हुआ है। लिखा है, यिर्मयाह की किताब में लिखा है, तब खुदावंद ने मुझे फरमाया, अगरचे मूसा और सामुएल मेरे हुजूर खड़े हों तो भी मेरा दिल इन लोगों की तरफ मतवज्जा ना होता, इन लोगों की तरफ मतवज्जा ना होता, इनको मेरे सामने से निकाल दे कि चले जाएं। और जब मैं
اور جب وہ تجھ سے کہیں کہ ہم کدھر جائیں تو ان سے کہنا کہ خداوند یوں فرماتا ہے جو موت کے لیے ہے وہ موت کی طرف جائے، اور جو تلوار کے لیے ہے وہ تلوار کی طرف، اور جو کال کے لیے ہے وہ کال کو، اور جو اسیری کے لیے ہے وہ اسیری کو۔ اس کا مطلب یہ ہے یہ 5 انبیاء بھی کھڑے ہو کر کسی شخص کی شفاعت نہیں کر سکتے، نہ ہی کسی کو بچا سکتے ہیں۔ پھر کون ہے اس روی زمین پر جو تمام انسانوں کا حامی و ناصر ہو سکتا ہے؟ کون ہے جو ہمیں بچا سکتا ہے؟ کون ہے جو موت سے نکال کر زندگی میں داخل کر سکتا ہے؟ سوائے میرے ساتھ کلام مقدس میں سے نکالیں، ہم دیکھتے ہیں کہ کون ایسی شخصیت ہے جو ہمیں بچا سکتی ہے، ہماری شفاعت کر سکتی ہے۔ مقدسہ مریم، دیگر انبیاء یہ کچھ نہیں ہمارے لیے کر سکتے۔ بائبل مقدس کے اندر جب ہم عبرانیوں کے خط کو دیکھتے ہیں، اس کا 7 نمبر باب اور اس کی آیت نمبر اگر ہم 25 پر غور کریں تو لکھا ہے، اس لیے جو اس کے وسیلہ سے، کس کے وسیلہ سے؟ یسوع کے وسیلہ سے، اس لیے جو اس کے وسیلہ سے خدا کے پاس آتے ہیں وہ انہیں پوری نجات دے سکتا ہے، کیونکہ وہ ان کی شفاعت کے لیے ہمیشہ زندہ ہے۔ آمین۔ بڑی زبردست بات یہ ہے کہ وہ پوری ہمیں شفا دے سکتا ہے، پوری نجات دے سکتا ہے، تھوڑی نہیں، آدھی نہیں، بلکہ کیسی؟ پوری شفا دے سکتا ہے، پوری نجات دے سکتا ہے۔ اور آگے لکھا ہے وہ ان کی، کن کی؟ جو اس پر ایمان لاتے ہیں، ان کی شفاعت کے لیے ہمیشہ زندہ ہے۔ انبیاء جو ہے وہ سب مسیح میں، خدا میں سوئے ہوئے ہیں، کوئی سویا ہوا شخص نہیں سن سکتا۔ ایک ہی زندہ ہے اور وہ آپ کا اور میرا یسوع مسیح ہے، جو آپ کی اور میری شفاعت کر سکتا ہے، کیونکہ آسمان کے تلے زمین کے اوپر ایک ہی نام بخشا گیا ہے اور وہ نام یسوع نام ہے۔ اس کے سوا ہمارا کوئی سہارا نہیں، کوئی وسیلہ نہیں، کوئی ذریعہ نہیں ہے۔ سو یاد رکھیں، کہیں پر بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر ہماری زندگیوں کے اندر گناہ ہے تو یاد رکھیں ہمیں چاہیے صرف ایک یسوع کے پاس آئیں۔ اگر ہم کتاب مقدس میں سے آخری حوالے پر غور کریں گے، اگر ہم یسایہ کی کتاب اس کا 63 نمبر باب اس کی 12 نمبر آیت میں لکھا ہے، اس لیے میں اسے بزرگوں کے ساتھ حصہ دوں گا اور وہ لوٹ کا مال زور آوروں کے ہاتھ سے بانٹ لے گا، کیونکہ اس نے اپنی جان موت کے لیے انڈھیل دی اور وہ خطا کاروں کے ساتھ شمار کیا گیا، تو بھی اس نے بہتوں کے گناہ اٹھا لیے اور خطا کاروں کی شفاعت کی۔ بہتوں کے کیا کر لیے جی؟ ان کے گناہ اٹھا لیے جو اس کے پاس آتے ہیں۔ اور یاد رکھیں وہ خطا کاروں کی کیا کرے گا؟ شفاعت کرے گا۔ صلیب کے اوپر کہا اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ بائبل مقدس کے اندر ایک ہی شخصیت ہے جو آپ کو اور مجھے بچا سکتی ہے۔ اس کے بغیر ہم نجات نہیں پا سکتے، یہ خدا کا الہی منصوبہ ہے۔ مختصر بات یہی ہے، اگر آپ گناہ کے اندر ہے، موت کی حالت کے اندر ہے، تو آج ہوشانہ ٹی وی کے ذریعے سے میں آپ سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں، آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مت کسی کے پاس جائیں۔ فلاں جگہ پر کوئی کچھ نہیں دے سکتا، ایک ہی دے سکتا ہے اور وہ یسوع ہے۔ آج میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ یسوع کے پاس آئیں۔ آپ کے جتنے بھی گناہ ہیں، جیسی بھی غلطی خطائیں ہیں، وہ معاف کرنے کے لیے زندہ ہے۔ وہ آپ کو پوری نجات دینے کے لیے باپ کی دہنی طرف کھڑا ہو کر کہتا ہے کہ باپ انہیں معاف کر دے۔ مختصر یہی بات ہے میرے عزیزو، خداوند کے پاس آئیں، خداوند آپ کو نجات دے گا۔ گاڈ بلیس۔ Thanks for watching. Subscribe the channel and hit the bell icon. Hoshana Prayer Center.